P2 गोया के एक कांस्टेंट प्रेशर P2 पर हम वॉल्यूम बढ़ाते हैं V1 से V2 तक, तो इधर काम की मिकदार बनी P2 इंटू V2 माइनस V1, जबकि पहले P1 इंटू V2 माइनस V1 थी। लिहाजा जो बात मैं कहना चाह रहा था वो अब वाजे हो गई कि पाथ के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना काम किया जाता है, गैस के ऊपर या गैस कितना काम करती है। बोथ ऑफ देम डिपेंड अपॉन द पाथ। अच्छा, यहां मैं कहता चलूंगा कि अगर हम ये सवाल करें कि गैस कितना काम करती है या गैस पर कितना काम किया जाता है, तो ये एक दूसरे के माइनसेस हैं। जाहिर सी बात है कि अगर हम यूं धक्का देते हैं तो फोर्स इनटू दिस डिस्टेंस है, लेकिन अगर फोर्स की सिमत मुख्तलिफ हो तो फिर आपको माइनस साइन इसके ऊपर लगाना पड़ेगा। अब चलिए एक तीसरे पाथ से हम इनिशियल से फाइनल तक पहुंचते हैं, मगर ये एक ऐसा पाथ है जिसमें PV इक्वल्स NKT अप्लाई होगा। चुनाचे यहां पर हम वैसी ही कैलकुलेशन करेंगे, यानी कि PdV, लेकिन P की जगह NKT ओवर V लगाएंगे और इस तरह से जो आंसर निकलता है वो आपके सामने है। दैट इज इक्वल टू NKT log ऑफ V2 ओवर V1। तो चलिए ये साबित हो गया कि हम जिस पाथ के ऊपर चलते हैं उसी हिसाब से उस गैस के ऊपर काम किया जाता है या गैस काम करती है। डिफाइनिंग द पाथ इज इसेंशियल। अब हम इन तमाम आइडियाज को इस्तेमाल करना चाहेंगे एक गैस की हीट कैपेसिटी मालूम करने के वास्ते। मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि हीट कैपेसिटी क्या होती है। ये गर्मी जज्ब करने की सलाहियत है और इसका इन्हिसार इस बात के ऊपर है कि उस सिस्टम के अंदर कितने एटम्स और मॉलिक्यूल्स हैं और उनके दरमियान इंटरैक्शन किस किस्म का है और ये किस तरह से हरकत करते हैं। हम एक आइडियल गैस के वास्ते हीट कैपेसिटी कैलकुलेट करना चाहते हैं और यहां दो मुख्तलिफ सूरतें हो सकती हैं। एक ये कि आप किसी बंद डिब्बे में गैस को रखें और उसको फैलने ना दें, तो इसको CV यानी कि द हीट कैपेसिटी एट कांस्टेंट वॉल्यूम कहते हैं। हम CV इस वक्त कैलकुलेट करेंगे। इस पर हम फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का इतलाक करेंगे और याद रहे कि फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का कहना है कि डेल्टा E चेंज इन इंटरनल एनर्जी इज इक्वल टू द हीट एडेड, जिसको डेल्टा Q कहा जाता है, प्लस द वर्क डन। अब अगर कांस्टेंट वॉल्यूम हो तो आपको पता है कि काम जीरो होगा। क्यों जीरो होगा? इस वास्ते कि डेल्टा W इज इक्वल टू P dV, और dV चूंकि जीरो है, वो डब्बा ना फैल रहा है ना सुकड़ रहा है, इस वास्ते डेल्टा W जीरो है। तो डेल्टा E इज इक्वल टू डेल्टा Q। स्पेसिफिक हीट को हम डिफाइन करते हैं एज द अमाउंट ऑफ हीट दैट इज एब्जॉर्ब पर यूनिट इंक्रीज इन टेम्परेचर, गोया के डेल्टा Q डिवाइडेड बाय T। तो यहां से QV इज इक्वल टू डेल्टा E प्लस W, विच इज इक्वल टू डेल्टा E, क्योंकि W जीरो है, लिहाजा डेल्टा E की मिकदार बनती है स्पेसिफिक हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम CV इंटू डेल्टा T। और चूंकि हम डेल्टा T को बहुत छोटा रख सकते हैं, मतलब ये कि गैस को अगर आप थोड़ा सा गर्म करें और ये देखें कि उसकी इंटरनल एनर्जी में जो थोड़ा सा इजाफा होता है वो कितना है, तो वहां से फिर CV की मिकदार निकल आती है। CV इज इक्वल टू DE बाई DT। अब चूंकि E इज इक्वल टू 3/2 NKT, इस वास्ते हम स्पेसिफिक हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम मालूम कर चुके हैं। दैट विल बी 3/2 N इंटू K, और यहां K बोल्ट्जमैन है जो एक कांस्टेंट है, मैंने इसका पहले भी जिक्र किया। अब फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स को इस्तेमाल करते हुए मैं CP कैलकुलेट करना चाहूंगा, और CP का मतलब है स्पेसिफिक हीट एट कांस्टेंट प्रेशर। ये दूसरी स्पेसिफिक हीट है जो एक गैस से मुताल्लिक है। अब CP का मतलब क्या? आपने किसी डिब्बे में गैस रखी है और उस गैस को
اب گرم کرتے ہیں، مگر یہ ڈبہ اب پھیل سکتا ہے، یا یہ سمجھیں کہ اس کے آگے پسٹن لگا ہوا ہے اور یہ پسٹن آگے جا سکتا ہے، اور جب یہ پسٹن آگے بڑھے گا تو یہ کام کرے گا. کتنا کام کرے گا؟ فورس انٹو ڈسٹینس یا پی انٹو ڈی وی. ڈی وی از دا چینج ان والیوم. یہاں پر اب ہم فرسٹ لا آف تھرمو ڈائنامکس کا اطلاق کریں گے. تو یہ دیکھیں کہ کیو پی وچ از دی heat absorbed by the gas is equal to delta E plus W. W is the work done by the gas. وہ ہے P into delta V. چنانچہ QP is equal to delta E plus P delta V. اب CP کو ہم ڈیفائن کرتے ہیں as the heat absorbed QP divided by delta T. یہ بالکل ویسی ڈیفینیشن ہے جیسے ہم نے CV کے لیے استعمال کی تھی، بس فرق یہ ہے کہ اب بجائے والیوم کو کانسٹنٹ رکھنے کے ہم پریشر کو کانسٹنٹ رکھتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سسٹم اب باہر کے پسٹن پہ، باہر ایکسٹرنل سسٹم کے اوپر کوئی کام کرتا ہے. فرسٹ لا آف تھرمو ڈائنامکس کا اگر اس کے اوپر اطلاق کیا جائے تو پھر سی پی انٹو ڈیلٹا ٹی از اکول ٹو ڈیلٹا ای پلس دا ورک ڈن جو پی ڈی وی ہے. اور جیسے جیسے ڈیلٹا ٹی کو ہم چھوٹا کرتے چلے جائیں گے ویسے ویسے یہ ایک ڈفرینشیل ریلیشن بنے گا. یہاں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ سی پی انٹو ڈی ٹی از اکول ٹو ڈی ای پلس پی ڈی وی. پھر ادھر ڈی ای کی جگہ پر ہم سی وی انٹو ڈی ٹی لگائیں گے، اس واسطے کہ اتنا چینج ہے انٹرنل انرجی میں ڈی ٹی کے پروپورشنل، اور وہ سی وی سے ملٹیپلائی ہوگا. اب اس کے نتیجے میں سی پی ڈی ٹی از اکول ٹو سی وی ڈی ٹی پلس پی ڈی وی. یہاں پر پھر آپ پی وی اکولز این کے ٹی استعمال کریں تو پھر سی پی انٹو ڈی ٹی از اکول ٹو سی وی ڈی ٹی پلس این کے ڈی ٹی. یہاں سے پھر ایک ریلیشن نکلتا ہے کہ سی پی از اکول ٹو سی وی پلس این کے، نمبر آف پارٹیکلز ان دا گیس ملٹیپلائڈ بائی بولٹزمانز کانسٹنٹ. اور اب بڑی دلچسپ بات بنی کہ سی پی سی وی سے بڑا ہوگا اور جو فرق ہے وہ ہم نے کیلکولیٹ کر لیا. تو فائنل ریزلٹ اس کا یہ نکلتا ہے کہ سی پی از اکول ٹو 5/2 n انٹو کے. یہ ہم نے ایک آئیڈیل گیس کے واسطے کیلکولیٹ کیا. اب آئیڈیل گیس میں جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا سارے ایٹمز اور مالیکیولز بکھرے ہوئے ہیں، وہ کبھی ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراتے نہیں ہیں. مگر آئیڈیل گیس کمپلیکیٹڈ بھی ہو سکتی ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی پانی کا مالیکیول ہے یا کاربن ڈائی آکسائڈ کا مالیکیول ہے یا H2 مالیکیول بھی ہو تو وہ گھوم سکتا ہے. ایک مالیکیول کو اگر آپ دیکھیں تو وہ نہ صرف یوں حرکت کر سکتا ہے اور یوں لیکن وہ گھوم بھی سکتا ہے، اور جب وہ گھومتا ہے تو اس کی انرجی میں اضافہ ہوتا ہے. لہذا جب آپ کسی گیس میں انرجی ڈالتے ہیں تو دو طرح سے فرق آ سکتا ہے. ایک یہ کہ جو ایٹمز اور مالیکیولز ہیں وہ زیادہ تیزی سے دوڑنے لگتے ہیں، دوسرے یہ کہ وہ زیادہ تیزی سے یا کم تیزی سے گھوم سکتے ہیں. تو یہ دونوں باتیں اگر ہم شامل کریں تو پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ جو اسپیسیفک ہیٹ ہے ہمیں اس میں کائنیٹک کے علاوہ روٹیشنل بھی شامل کرنا چاہیے. اب میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے یہاں کہ میں اس ساری تفصیل میں جا سکوں، لیکن میں مختصراً صرف یہ کہوں گا کہ جس گیس میں ایسے مالیکیولز ہیں جو مثلا ڈائیٹامک مالیکیولز ہیں جو گھوم سکتے ہیں، تو اسپیسیفک ہیٹ کی ایک کنٹریبیوشن اس موشن کے سبب بھی آتی ہے. ہاں، اگر پلین ہائیڈروجن ایٹمز ہوں تو وہ ہائیڈروجن ایٹمز یوں گھوم تو نہیں سکتے، تو اس میں روٹیشنل موشن شامل نہیں ہوتی. ایک کاربن ڈائی آکسائڈ کا مالیکیول جو دو ایکسس پر گھوم سکتا ہے اس میں دو اور کنٹریبیوشن شامل کرنے پڑتے ہیں. تو یہاں آپ کے سامنے 3 کنٹریبیوشنز آ رہے ہیں، وی ایکس، وی وائی اور وی زیڈ سے. گویا کہ موشن along دی ایکس ایکسس، وائی ایکسس اور زیڈ ایکسس. اور اس کے علاوہ یہ مالیکیول یوں گھوم سکتا ہے اور یوں گھوم سکتا ہے. تو پھر اس میں جو ٹوٹل کنٹریبیوشن بنتی ہے
وہ 3/2